अस्सलाम वालेकुम। ऐसे ही सच्चे किस्से सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी की वफात। हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 लड़कियों में सबसे बड़ी लड़की हजरत ज़ैनब थी। उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर बहुत सी मुसीबतें झेली है। हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लड़के तो थे नहीं, इसलिए जब लड़के ना हो तो घर की बड़ी लड़की ही पूरे घर वालों के लिए एक सहारा बनती है। ये उस वक्त की बात है कि जब अभी बाद की 3 लड़कियों में से कोई भी नहीं था, सिर्फ हजरत ज़ैनब ही थी, और वो भी बहुत छोटी थी। एक दिन हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह के वक्त मक्का के लोगों को अल्लाह की तरफ दावत देने के लिए निकले। एक सहाबी फरमाते हैं कि मैं उस वक्त मुसलमान नहीं हुआ था, लेकिन मैं दूर खड़ा मोहम्मद साहब की हालत देख रहा था कि वो काबा के पास काफिरों की एक जमात को समझा रहे थे, और वो सब गैर मुस्लिम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ा रहे थे। कोई उन्हें पीछे से धक्का देता तो कोई उनके चेहरे पर थूक देता, कोई मिट्टी उठाकर उनके सर पर डाल देता, और कोई उन्हें जमीन पर धक्का देकर गिरा देता। लेकिन मोहम्मद साहब बराबर लोगों को समझाए जा रहे थे कि ऐ मेरे भाइयों, मेरी बात मान जाओ, मैं तुम्हारे फायदे की बात कर रहा हूं। तुम एक अल्लाह को अपना खुदा मान लो, कामयाब हो जाओगे। वो सहाबी कहते हैं कि मैं शाम तक ये मंजर देखता रहा कि मोहम्मद साहब किस कदर परेशान होकर लोगों को समझा रहे हैं, लेकिन कोई उनकी बात मानने के लिए तैयार नहीं हो रहा है। शाम को वो बेचारे मोहम्मद साहब खामोशी से अपने घर की तरफ चल दिए। जब हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब के वक्त अपने घर पहुंचे तो दरवाजा खटखटाया। हजरत ज़ैनब ने आकर दरवाजा खोला तो देखा कि मेरे बाप की हालत इतनी बुरी हो चुकी है कि किसी ने तो उन पर थूका है, किसी ने उनके चेहरे पर तमाचा मारा है, किसी ने उन पर मिट्टी फेंकी है, उनके सारे कपड़े गंदे हो चुके हैं, और वो बहुत परेशान दरवाजे पर खड़े हैं। बाप की ये हालत देखकर बेटी ज़ैनब का दिल पसीज गया, लेकिन बेटी ने अपने बाप के सामने अपने आंसुओं पर काबू किया और खामोशी से अफसोस की निगाहों से अपने बाप को देखने लगी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बेटी जाओ और किसी बर्तन में पानी भर लाओ ताकि मैं अपने हाथ पैर धो लूं। हजरत ज़ैनब एक बर्तन में पानी भरकर ले आई और हुजूर के हाथों पर पानी डालने लगी। हजरत ज़ैनब पानी डालती जा रही थी और बाप की यह हालत देखकर रोती जा रही थी। शायद वो दिल ही दिल में कह रही थी कि ऐ काश हमारा कोई बड़ा भाई होता जो आज हमारे लिए सहारा बनता, मेरे बूढ़े बाप की मदद करता और इन जालिमों से मेरे बाप को बचाता। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब बेटी को इस कदर रोता हुआ देखा तो अपनी बेटी के सर पर हाथ फेरते हुए कहा कि ऐ मेरी प्यारी बेटी, परेशान ना हो, एक दिन ऐसा आएगा कि तेरे बाप का कदमा दुनिया के एक एक कोने तक पहुंचेगा, और अगर कोई इंसान 7 समंदर पार भी रहता होगा तो उस तक तेरे बाप का यह कलमा पहुंच कर रहेगा। ये मेरे अल्लाह का वादा है। हजरत ज़ैनब बहुत ज्यादा खूबसूरत थी। हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सारा हुस्न उतर कर हजरत ज़ैनब के अंदर आ गया था, इसलिए मक्का के बहुत से शरीफ नौजवान लड़के हजरत ज़ैनब से शादी करना चाहते थे। अभी हमारे हुजूर को नबी नहीं बनाया गया था, इसलिए मक्का वाले हमारे हुजूर की सच्चाई और अमानतदारी की वजह से उनसे बहुत ज्यादा मोहब्बत करते थे। एक रात में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवी हजरत खदीजा से कहा कि ऐ खदीजा, मुझे मोहल्ले में अबुल आस लड़का बहुत पसंद है और वो बहुत शरीफ और नेक लड़का है। मैं चाहता हूं कि अपनी बड़ी बेटी ज़ैनब का रिश्ता अबुल आस के साथ कर दूं। हजरत खदीजा ने कहा कि हाँ, मुझे भी वो पसंद है। और फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबुल आस के बाप से बात करके
اپنی بیٹی زینب کی شادی ابو العاص کے ساتھ کر دی۔ شادی کے کچھ ہی سالوں کے بعد ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی طرف سے نبوت کا نور عطا کر دیا گیا، اور اللہ کی طرف سے حکم ہو گیا کہ آپ ان غیر مسلموں کو جا کر دین کی باتیں سمجھاؤ اور انہیں بتلاؤ کہ اس دنیا کا بنانے والا صرف ایک اللہ ہے، اسی نے اس ساری کائنات کو بنایا ہے اور وہی سب کا معبود ہے، اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ باتیں مکہ والوں کو سمجھانا شروع کی تو سارے مکہ والے آپ کے دشمن بن گئے اور آپ کو ہر طرح سے پریشان کرنے لگے، یہاں تک کہ مکہ والے ایک دن ٹولی بنا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ابو العاص کے گھر پہنچے اور کہا کہ اے ابو العاص، تم محمد کی لڑکی کو طلاق دے دو۔ ہم چاہتے ہیں کہ محمد کو اس قدر تکلیف دیں، ان کی لڑکیوں کو اور ان کے گھر والوں کو اتنا پریشان کریں کہ وہ مجبور ہو کر یہ کلمے کی دعوت دینا چھوڑ دیں اور ہمارے معبودوں کو برا بھلا نہ کہیں۔ ابو العاص اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے، لیکن پھر بھی مکہ والوں کو جواب دیا کہ اے مکہ والوں، میری زینب بہت اچھی ہے، اور اگر مجھے ساری دنیا کی عورتیں دے دی جائیں پھر بھی میں اپنی زینب کو نہیں چھوڑوں گا۔ میرے ساتھ اس کا برتاؤ اتنا زیادہ اچھا ہے کہ شاید دوسری عورت مجھے ایسا سکون نہ دے سکے، اس لیے میں مرنا تو گوارا کروں گا لیکن میں اپنی زینب کو کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس بات کی خبر ہوئی کہ ابو العاص نے مکہ والوں کے مطالبے پر یہ جواب دیا ہے کہ میں اپنی زینب کو کبھی نہیں چھوڑوں گا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بہت زیادہ خوشی ہوئی اور آپ نے ابو العاص کی ہمت کی تعریف کی۔ وقت گزرتا گیا، مکہ والے ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینے میں کوئی بھی کسر نہیں چھوڑتے تھے، یہاں تک کہ مجبور ہو کر ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی طرف ہجرت فرمائی، لیکن حضور کی بیٹی حضرت زینب ابھی مکہ ہی میں اپنے شوہر ابو العاص کے ساتھ ہی رہتی تھی۔ حضرت زینب مسلمان ہو چکی تھی، لیکن ابو العاص ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، اور اس وقت تک غیر مسلم کے ساتھ نکاح میں رہنے سے منع نہیں کیا گیا تھا، اس لیے حضرت زینب اپنے شوہر ابو العاص کے ساتھ ان کے گھر میں رہتی تھی اور اپنے شوہر کی خدمت کرتی۔ دوستو، میری جو شادی شدہ بہنیں میری یہ ویڈیو دیکھ رہی ہیں، ان کو ایک بات کا اندازہ بہت اچھی طرح ہوگا کہ جب لڑکی کی شادی ہوتی ہے تو ان کی ماں اپنے قیمتی گہنوں اور سونے چاندی کے ہاروں میں سے کوئی نہ کوئی قیمتی ہار اپنی لڑکی کو دہیز کے طور پر دیتی ہے، اور شاید وہ ہار اس لڑکی کو اپنے سارے جہیز میں سب سے زیادہ پسند ہوتا ہے، کیونکہ وہ اس کی ماں کی ایک قیمتی نشانی ہوتی ہے۔ تو ایسا ہی ہمارے حضور کی بیٹی حضرت زینب کے ساتھ ہوا کہ جب ان کی شادی ہوئی تھی تو ان کی ماں حضرت خدیجہ نے اپنا ایک بہت قیمتی ہار اپنی بیٹی کو جہیز میں دیا، اور پھر کچھ دنوں کے بعد حضرت خدیجہ کی وفات ہو گئی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ آ گئے، تو ایک جنگ ہوئی جس کا نام جنگ بدر تھا۔ اس جنگ میں دو ایسے لوگ بھی آئے تھے کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے لڑنا نہیں چاہتے تھے، بلکہ مکہ والوں کے بہت زیادہ کہنے پر ان کو اس جنگ میں آنا پڑا تھا۔ ان میں ایک تو ہمارے حضور کے چچا حضرت عباس تھے اور دوسرے ہمارے حضور کے داماد حضرت ابو العاص تھے۔ اس جنگ میں مسلمانوں کی جیت ہوئی اور پھر بہت سے غیر مسلموں کو قیدی بنا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کیا گیا۔ ان قیدیوں میں حضور کے داماد حضرت ابو العاص بھی تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے داماد کو دیکھا تو خاموش رہے اور لوگوں سے کچھ بھی نہ کہا۔ 3 دنوں کے بعد ان قیدیوں کو چھڑانے کے لیے مکہ کی طرف سے ان کے گھر والوں نے بہت سے پیسے اور زیورات بھیجے تاکہ اپنے گھر کے قیدیوں کو آزاد کرا سکے۔ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے کہ اتنی دیر میں ایک صحابی کسی کپڑے میں کچھ لپیٹ کر لائے اور حضور کے سامنے رکھتے ہوئے کہا کہ اے اللہ کے نبی، یہ آپ کے داماد ابو العاص کو چھڑانے کے لیے مکہ کی طرف سے کسی نے کچھ بھیجا ہے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کپڑے کو کھولا
तो उसे देखकर आंखों से आंसू बहने लगे, क्योंकि उस कपड़े के अंदर वो हार था जो हुजूर की बीवी हजरत खदीजा ने अपनी बड़ी बेटी हजरत ज़ैनब को दिया था। उस हार को हाथ में लेकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत देर तक रोते रहे और अपनी बीवी और अपनी बेटी को याद करते रहे। सहाबा इकराम समझ गए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना क्यों रो रहे हैं। आखिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से कहा कि ऐ मेरे साथियों, अबुल आस मेरा दामाद है, लेकिन मैं तुम्हारे सामने कोई सिफारिश नहीं करूंगा कि तुम उसे छोड़ो। बस मेरी ख्वाहिश है कि तुम मेरी बेटी का हार उसे वापस कर दो और अबुल आस को भी आजाद कर दो। सहाबा इकराम ने एक आवाज होकर कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल, आप हमारे पेशवा और हाकिम हैं, आप जो फैसला करेंगे वो हमारे सर आंखों पर है और हमें बिल्कुल मंजूर है। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबुल आस को अपने पास बुलाया और कहा कि तुम मक्का पहुंचते ही मेरी बेटी ज़ैनब को मेरे पास मदीना भेज देना। अबुल आस ने कहा कि ठीक है, आप परेशान ना हो, मैं पहुंचते ही ज़ैनब को मदीना रवाना कर दूंगा। और फिर अबुल आस वो हार लेकर मक्का की तरफ चल दिए। मक्का पहुंचकर अबुल आस ने अपना वादा निभाया और उसी शाम को हजरत ज़ैनब को एक ऊंट पर बिठाकर अपने एक रिश्तेदार अहबार बिन अस्वद के साथ मदीना की तरफ रवाना कर दिया। हजरत अहबार अपने घोड़े पर बैठे और हजरत ज़ैनब ऊंट पर बैठकर मदीना की तरफ चलने लगी। जाते जाते अबुल आस ने हजरत अहबार से कहा कि ऐ अहबार, तुमको तो पता है कि तुम मेरे सबसे भरोसेमंद इंसान हो और तुम्हें पता है कि मैं अपनी ज़ैनब से कितनी मोहब्बत करता हूँ। इसलिए अगर यह गैर मुस्लिम मेरी ज़ैनब को रोकना चाहे तो तुम अपनी जान को दांव पर लगा देना, लेकिन मेरी ज़ैनब को कुछ न होने देना। हजरत अहबार ने कहा कि आप परेशान ना हो, कुछ भी हो जाए मैं ज़ैनब को सही सलामत मदीना पहुंचा कर रहूंगा। फिर हजरत अहबार ने अपना तीर कमान लिया और घोड़े पर बैठकर हजरत ज़ैनब के साथ चलने लगे। हजरत ज़ैनब उन दिनों हमल से थी, उनके पेट में अबुल आस का बच्चा था। मक्का वालों को जैसे ही खबर हुई कि हुजूर की बेटी हजरत ज़ैनब मदीना की तरफ हिजरत करके जा रही हैं, तो वो अपनी तलवारें लेकर उनको रोकने निकल पड़े। मक्का से कुछ दूर जाकर बहुत ज्यादा लड़ाई होने लगी। मक्का के काफिरों ने हजरत ज़ैनब को कोई चीज इतनी तेज मारी कि वो उसी जगह गिर पड़ी और उनके पेट का बच्चा बाहर निकल आया। हजरत अहबार जो अभी तक उन काफिरों का मुकाबला कर रहे थे, जब उन्होंने हजरत ज़ैनब की ये हालत देखी तो अपनी तलवार निकालकर पूरे जोरों के साथ उन काफिरों का मुकाबला किया और उन्हें पीछे हटने पर मजबूर कर दिया। ये काफिर मक्का लौट गए। हजरत ज़ैनब की हालत बहुत ज्यादा खराब हो चुकी थी। पेट का बच्चा गिरने से उनकी हालत बिगड़ती जा रही थी। हजरत अहबार ने किसी तरह उन्हें ऊंट पर सवार किया और तेजी से मदीना की तरफ चल दिए। 2 दिनों के सफर के बाद हजरत ज़ैनब अपने बाप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंची। अपनी सबसे लाडली ज़ैनब को देखकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज्यादा खुश हुए, लेकिन हजरत ज़ैनब के बहुत चोट लग चुकी थी, इसलिए फौरन दवा इलाज का इंतजाम किया और 1 हफ्ते के बाद हजरत ज़ैनब की तबीयत सही हो गई और वह तंदुरुस्त हो गई। इस वाक़ये के 4 साल के बाद सन 6 हिजरी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद अबुल आस कारोबार के लिए शाम शहर की तरफ से बहुत सा मक्का वालों का सामान लेकर मक्का की तरफ वापस हो रहे थे कि रास्ते में उन्हें कुछ मुसलमानों ने पकड़ लिया और उनका सामान जब्त कर लिया। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद अबुल आस को कुछ भी न कहा और उन्हें जाने दिया। अबुल आस अपने घर मक्का न जाकर सीधे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मदीना पहुंचे। हुजूर की बेटी और अबुल आस की बीवी हजरत ज़ैनब को जैसे ही खबर हुई कि मेरे शौहर मदीना पहुंचे हैं, तो उन्हें डर हुआ कि कहीं कोई मुसलमान उन्हें कत्ल न कर दे। इसलिए सुबह की नमाज के वक्त जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसल्ले पर फजर की नमाज पढ़ाने जा रहे थे, तो हजरत ज़ैनब ने कमरे के अंदर से तेज आवाज में पुकार कर सहाबा इकराम से कहा कि ऐ लोगों,
میں اپنے شوہر ابو العاص کو پناہ دیتی ہوں، اس لیے اب کوئی انہیں قتل نہیں کر سکتا۔ یہ آواز سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جگہ پر رک گئے، لیکن پھر آگے بڑھ کر نماز پڑھائی اور صحابہ کرام سے پوچھا کہ کیا تم لوگوں نے بھی ابھی وہ آواز سنی تھی جو میں نے سنی، کہ زینب کہہ رہی تھی کہ میں اپنے شوہر ابو العاص کو پناہ دیتی ہوں؟ خدا کی قسم مجھے اس بارے میں کوئی خبر نہیں، اور میری زینب سے اس سلسلے میں کوئی بات بھی نہیں ہوئی، اس نے خود ہی سے اس بات کا اعلان کیا ہے۔ تو کیا تم لوگوں نے بھی ابھی یہ آواز سنی؟ صحابہ کرام نے کہا کہ ہاں اللہ کے رسول، ہم نے بھی سنا جو زینب نے کہا اور ہم اس پر راضی ہیں۔ صحابہ کرام کا یہ جواب سن کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں تشریف لائے اور اپنی بیٹی زینب کو بلا کر کہا کہ اے زینب، اپنے شوہر ابو العاص کا خیال رکھنا اور انہیں کسی چیز کی کمی نہ ہونے دینا، لیکن ایک بات کا خیال رکھنا کہ اس کے ساتھ لیٹنا نہیں، کیونکہ جب تک وہ مسلمان نہیں ہو جاتا تم اس کے لیے حلال نہیں ہو۔ حضرت زینب نے جواب دیا کہ اے ابا جان، ان کا بہت سارا مال آپ کے کچھ صحابہ کرام نے ضبط کر لیا ہے، اس لیے وہ اپنا مال لینے آئے ہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر صحابہ کرام سے جا کر فرمایا کہ اے میرے ساتھیوں، اس آدمی یعنی ابو العاص کا میرے ساتھ جو رشتہ ہے وہ تو تم جانتے ہو، اور ان کا آج جو مال تمہارے ہاتھ لگ گیا ہے وہ تمہارے لیے اللہ کی عطا ہے اور تم اس کے مالک ہو، لیکن میں چاہتا ہوں کہ تم لوگ اس آدمی پر احسان کرو اور اسے اس کا مال واپس کر دو، لیکن اگر تم انکار کرتے ہو اور مال واپس نہیں کرتے تو یہ تمہاری مرضی ہے، کیونکہ اس مال کے تم زیادہ حقدار ہو۔ صحابہ کرام نے کہا کہ نہیں اے اللہ کے رسول، آپ کو جو پسند ہے وہی ہماری مرضی ہے، اس لیے ہم ابو العاص کا سارا مال واپس کرتے ہیں۔ اور پھر ابو العاص اپنا سارا مال لے کر مکہ پہنچے، اور جتنے لوگوں سے انہوں نے جتنا قرضہ دے رکھا تھا ہر ایک کو اس کی ایک ایک چیز واپس کر دی، اور پھر دوپہر کے وقت مکہ میں کھڑے ہو کر لوگوں سے پوچھا کہ اے لوگو، اب کسی کا مجھ پر کوئی قرض تو نہیں بچا؟ اگر ہو تو مجھے بتا دو۔ لوگوں نے جواب دیا کہ اے ابو العاص، اللہ تیرا بھلا کرے، تو بڑا نیک اور حساب کا بڑا پکا آدمی ہے، تم نے ہم سبھی لوگوں کی ایک ایک چیز واپس کر دی ہے۔ یہ سن کر حضرت ابو العاص نے تیز آواز سے کلمہ پڑھا اور کہا کہ اب میں مسلمان ہوتا ہوں، کیونکہ یہی مال مجھے مسلمان ہونے سے روکتا تھا کہ کہیں تم یہ نہ کہنے لگو کہ میں اس وجہ سے مسلمان ہو گیا تاکہ تمہیں تمہارا مال واپس نہ کرنا پڑے، لیکن آج میں نے تم سب کا مال واپس کر دیا ہے، اور اب میں مسلمان ہو کر اپنی بیوی زینب کے پاس مدینہ جا رہا ہوں۔ اتنا کہہ کر حضرت ابو العاص مدینہ کی طرف چل دیے۔ جب مدینہ پہنچے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی اور اپنے مسلمان ہونے کے بارے میں بتایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس بات کی خبر ہوئی کہ میرے داماد ابو العاص مسلمان ہو گئے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ خوشی ہوئی، اور آپ نے اپنی بیٹی حضرت زینب سے کہا کہ اے زینب، اب تم اپنے شوہر ابو العاص کے ساتھ رہ سکتی ہو۔ حضرت ابو العاص نے مدینہ ہی میں اپنا ایک گھر بنوایا اور پھر اپنی بیوی زینب کو اپنے گھر لا کر رہنے لگے۔ حضرت زینب کی جدائی میں وہ بہت زیادہ پریشان رہتے تھے۔ آج 6 سال کے بعد انہیں اپنی سب سے محبوب بیوی حضرت زینب سے ملاقات کا موقع ملا تھا۔ دونوں میاں بیوی خوشی خوشی اپنی زندگی گزارنے لگے۔ وقت گزرتا گیا، لیکن شاید قدرت کو کچھ اور منظور تھا۔ حافظ ابن کثیر نے اپنی کتاب البدایہ والنہایہ میں لکھا ہے کہ حضرت زینب کو ہجرت کے موقع پر کافروں کے مارنے پر جو چوٹ لگی تھی وہ آج 8 سالوں کے بعد بھی ٹھیک نہیں ہوئی تھی، اس لیے اسی چوٹ میں حضرت زینب کی شہادت ہوئی۔ حافظ ابن کثیر نے حضرت زینب کو شہید لکھا ہے۔ صرف 2 سال اپنے شوہر ابو العاص کے ساتھ حضرت زینب مدینہ میں رہ سکی اور پھر اپنے اللہ کے پاس چلی گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جب خبر ہوئی کہ میری بیٹی زینب کی وفات ہو گئی ہے
تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ پریشان ہوئے اور عورتوں کو حکم دیا کہ میری بیٹی کو نہلانے کا انتظام کیا جائے۔ جب مدینہ کی عورتیں حضرت زینب کو نہلا چکی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر کر دی گئی، تو آپ نے اپنا تہبند نکال کر اپنی بیٹی زینب کے لیے بھجوایا اور فرمایا کہ اسے کفن کے اندر سے پہنا دینا۔ ایک صحابیہ عورت فرماتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بلا کر کہا کہ میری بیٹی زینب کو اچھی طرح کفن پہنانا۔ غسل و کفن کے بعد جب نماز جنازہ پڑھانے کے لیے حضرت زینب کو لایا گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی اپنی بیٹی کی نماز جنازہ پڑھائی، اور اس کے بعد قبر میں اتارنے کے لیے خود ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں اترے اور اپنے ساتھ حضرت زینب کے شوہر ابو العاص کو نیچے قبر میں بلایا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی بیٹی کی وفات کا غم بہت زیادہ تھا، لیکن برداشت کیے جا رہے تھے۔ آخر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی زینب کو ہاتھ میں لے کر قبر میں رکھا تو اپنے آنسوؤں کو نہ روک سکے اور زاروں قطار رونے لگے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے روتے ہوئے فرمایا کہ میری بیٹی زینب، میری پیاری زینب، میری لڑکیوں میں سب سے اچھی بیٹی میری زینب تھی، اسے میری خاطر دشمنوں کے طرف سے بہت تکلیفیں دی گئیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔